نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فقد كذبوا بالحق پس تحقیق انہوں نے جھٹلا دیا حق کو، جب پرواہی نہیں کی، توجہ ہی نہیں دی تو حق کے سامنے ہونے کے باوجود اس کو جھٹلا دیا۔ لما جا اہم، جب وہ ان کے پاس آ چکا۔ حق سے مراد یہاں کیا ہے؟ قرآن۔ فسوف یأتیہم، پس ان قریب آئیں گی ان کے پاس۔ انباء، خبریں۔ ما کانوا بہ یستہزئون، جن کا یہ مذاق اڑا رہے ہیں، یعنی جب ان کے سامنے آخرت کی بات کی جاتی ہے تو اسے مذاق میں اڑا دیتے ہیں۔ فرمایا جس چیز کا مذاق اڑا رہے ہو وہ حقیقت جلد تمہارے سامنے آ جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اور خبریں کیا آ رہی تھیں ان کے پاس؟ قرآن کی شکل میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیوں کی شکل میں کہ اسی خطے میں ایک دن اسلام غالب ہوگا، اور ان کو یقین نہیں آتا تھا کہ وہ مسلمان جو آج در بدر کیے جا رہے ہیں، جنہیں آج ہجرت حبشہ کرنی پڑی ہے، اور جو مکے کی گلیوں میں پٹ رہے ہیں، کیا ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ یہاں پر حاکم کی شکل میں آئیں گے، حکومت کریں گے اس سرزمین پر؟ یہ بات ان کو بہت دور کی لگتی تھی، اس پہ ہنستے تھے۔ فرمایا جس چیز پہ تم ہنس رہے ہو وہ تمہارے سامنے ہو کر رہے گی۔ الم یرو، کیا وہ دیکھتے نہیں ہیں؟ کم اہلکنا من قبلہم من قرن، کتنی ہی ہلاک کر دی ہم نے ان سے پہلے بستیاں۔ قرن کا لفظ جو ہے اس کے کئی معنی، اس کا ایک معنی ہے ایک زمانے کے لوگ، پھر اسی طرح 100 سال کے عرصے کو قرن کہا جاتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن بشر مازنی کو فرمایا تھا کہ تم ایک قرن زندہ رہو گے، چنانچہ وہ پورے 100 سال زندہ رہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قرن از لائک اے سینچری، 100 سال۔ اور عموماً ایک جنریشن جو ہے، یا لوگوں کا ایک گروہ، یا ایک اجتماعی مدت جو ہے، وہ 100 سال کی بنتی ہے۔ تو لفظ قرن اس جماعت یا گروپ آف پیپل کو کہا جاتا ہے جو ایک وقت اور ایک زمانے میں اکٹھے موجود ہوں، اور زمانے کے طویل حصے کو بھی جس کے بارے میں 10 سے لے کر 100 سال تک مختلف اقوال ہیں، قرن بولا جاتا ہے۔ بہرحال زیادہ صحیح بات کیا ہے؟ 100 سال کا عرصہ۔ اور 100 سال کے عرصے میں جو لوگ اکٹھے رہے ہوں وہ پھر ایک جماعت یا گروہ ہو گئے۔ تو یہاں پھر ترجمہ کیا ہوگا یا معنی کیا ہوگا؟ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی جماعتوں یا گروہوں کو ہلاک کر دیا؟ اور مراد اس سے کیا ہے؟ قومیں۔ مکناہم فی الارض، جنہیں ہم نے زمین میں بسایا تھا، جنہیں زمین میں اقتدار دیا تھا، جیسے قوم فرعون۔ ما لم نمکن لکم، جیسا ہم نے تم کو نہیں بسایا۔ وارسلنا السماء علیہم مدرارا، اور ہم نے ان پر آسمان بہت برسنے والا بھیجا، یعنی ان پہ آسمان سے خوب بارشیں برسائیں۔ مدرارا کا لفظ دال رے رے سے ہے، مبالغے کا صیغہ۔ درن کہتے ہیں ہر چیز کی خوبی کو، دودھ کی کثرت کو، پانی برسنے کو، چراغ کا نور پھیلنے کے لیے، پھر اسی طرح ہر خوبی اور اچھائی کے لیے۔ تو مدرار کا معنی کیا ہے؟ بہت بارش برسانے والا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا جب بارشیں بہت برستی ہیں، خوب گھاس اگتی ہے، بھینسیں گھاس کھاتی ہیں، پھر دودھ خوب آتا ہے، پھر اس سے مکھن بنتا ہے، اس سے پھر گھی بنتا ہے، گھی کے چراغ جلتے ہیں، روشنی پھیلتی ہے، اور اس طرح خیر ہی خیر عام ہو جاتی ہے۔ تو ہم نے ان پر آسمان سے خوب بارشیں برسائیں۔ وجعلنا الانہارا، اور بنائی ہم نے نہریں۔
تجری من تحتہم، جو ان کے نیچے جاری تھیں، جو ان کے نیچے بہتی تھیں، یعنی زمین پہ خوب نہریں رواں تھیں، دریا بہتے تھے۔ ہم نے دیکھا ہوگا کہ جب بارشیں نہیں برستی تو دریا بھی سوکھ جاتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ بھی سوکھ گیا، اس کا بھی پانی اتر گیا، اس لیے کہ اس سال بارشیں نہیں ہوئیں۔ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، تو ہم نے ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کر دیا، یعنی ہم نے ان پر خوب نعمتیں بھیجی تھیں لیکن انہوں نے شکر ادا نہیں کیا، اس لیے ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ، اور ہم نے ان کے بعد دوسری قومیں اٹھائیں تاکہ ان کی بھی آزمائش کریں۔ اہل مکہ کو سمجھایا جا رہا ہے کہ دیکھو، تم اپنی طاقت کے نشے میں حق کو مت جھٹلاؤ، تم سے زیادہ طاقتور لوگ دنیا میں آئے اور چلے گئے، تم دنیاوی نعمتوں پہ مت پھلو پھولو، تم تکبر میں مبتلا نہ ہو، عبرت پکڑو ان قوموں سے جو تم سے پہلے ایسے زمین میں بسی ہوئی تھیں، ایسی ترقی یافتہ تھیں کہ ان جیسا رہن سہن تم کو نصیب نہ ہو سکا، اور ہم نے آسمان سے خوب خوب بارشیں برسائیں اور زمین پہ خوب نہریں بہیں، لیکن ان لوگوں نے جب گناہ کیے تو ان کی پکڑ ہوئی۔ وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ، اور ان کے بعد ہم نے کچھ اور قومیں بسائیں۔ اچھا، اس کے لیے آپ دور نہ جائیے، نزدیکی کی زمین میں دیکھیے، سندھ کی زمین میں، انڈس ویلی سیولیزیشن جو ہے، ایک مشہور سیولیزیشن یا تہذیب ہے، اس کے ساتھ کیا ہوا۔ کہتے ہیں کہ تقریباً 4500 سال پہلے یہ شروع ہوئی، دریائے سندھ اپنے ساتھ زرخیز مٹی بہا کر لاتا جو کناروں پہ پھیل جاتی، اس کی وجہ سے کاشتکاری بہت آسان ہو گئی تھی۔ یہاں دو بڑے شہر موہنجو دڑو اور ہڑپا آباد ہوئے، جو بظاہر میلوں دور تھے مگر دونوں کا سینٹرل کنٹرول ایک ہی حکمران کے ہاتھ میں تھا۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ان شہروں کے رولر یعنی حکمران مذہبی رہنما ہوتے۔ ترقی کے لحاظ سے یہ تہذیب اپنے وقت کی دوسری تہذیبوں سے بہت آگے تھی۔ دونوں شہر جدید طرز پر بنے ہوئے تھے، باقاعدہ سڑکیں، پانی کی ترسیل اور نکاسی کے بہت ہی ایفیشنٹ طریقے تھے۔ دونوں شہروں میں کئی ہزار مکانات تھے جو سرخ مٹی کی پختہ اینٹوں سے بنے ہوئے تھے، اور یہ آج کی بات نہیں، کب کی ہے؟ 4500 سال پہلے کی۔ غرباء اور امراء کے مکانات میں واضح فرق تھا، غریبوں کے مکانات ایک یا دو کمروں پر مشتمل ہوتے، بڑے گھروں کے اندر باقاعدہ باتھ روم، ٹوائلٹ اور باورچی خانے تھے، پانی کا نکاسی کا انتظام اتنا اچھا تھا جو اس زمانے کی دوسری قومیں سوچ بھی نہیں سکتی تھیں، باقاعدہ پائپ ڈالے گئے تھے جو سڑکوں کے نیچے سے گزرتے تھے۔ یعنی اتنے ہزار سال پہلے بھی اتنے ترقی یافتہ لوگ رہتے تھے۔ لوگوں کا ذریعہ معاش اناج اور روئی کی تجارت تھا، زمین کی زرخیزی کی وجہ سے خوب غلہ اور روئی پیدا ہوتی، ان چیزوں کو بڑے بڑے سٹورز کے اندر جمع کیا جاتا، اور ترسیل کے لیے لکڑی سے دو پہیوں والی گاڑیاں بنائی گئی تھیں، روئی سے بہت عمدہ کپڑا تیار ہوتا۔ دریائے نیل کے کنارے بسنے والے شہروں کے ساتھ اس کپڑے کی تجارت کی جاتی۔ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں سب سے پہلا کاٹن یہیں تیار ہوا۔ اس کے علاوہ دوسری بڑی صنعت لکڑی سے فرنیچر تیار کرنے کی تھی، لکڑی کو تراش کر نہایت عمدہ فرنیچر تیار ہوتا، اور لکڑی بھی عمدہ کب اگتی ہے؟ جب آپ کے پاس پانی ہو۔ حالانکہ اس قوم کے پاس صرف پتھر کے ٹول یعنی اوزار تھے، میٹل ایج اس کے بعد شروع ہوئی۔ جو قوم یہاں آباد تھی اسے دراوڑ قوم کہا جاتا ہے، ان کی اپنی زبان بھی تھی جسے باقاعدہ لکھا جاتا تھا، مگر بدقسمتی سے ابھی تک کوئی ماہر لسانیات اس کو سمجھ نہیں سکا۔ اور یہ بھی گمان کیا جاتا ہے کہ ان شہروں میں ہماری حکومتوں کی طرح باقاعدہ عدلیہ، پولیس اور فوج وغیرہ بھی تھی۔ ان شہروں کی تباہی کے بارے میں بہت سی تھیریز بھی پائی جاتی ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ وبائی مرض کوئی ہوئے تھے، کیونکہ ایک ایک کمرے کے اندر سے بے شمار انسانی ڈھانچے برآمد ہوئے جب ان کی کھدائی ہوئی۔ دریا سے بہت زیادہ پانی کا شہروں کی طرف ڈائیورٹ کرنا، جس کی وجہ سے سیلاب آ گئے اور یہ تباہ ہوئے۔
یہ بھی گمان کیا جاتا ہے کہ بیرونی حملہ آوروں نے آ کر اس کو برباد کر دیا. اور یہ تہذیب تقریباً 1500 سال برقرار رہی, اس کے بعد 1000 BC میں ختم ہو گئی. یہ معلومات جو ہیں یہ مختلف کتابوں سے لی گئی ہیں. اور 20th century میں ایک انگریز تھا, سر مورٹیمر ویلر, اس نے یہ آثار دریافت کیے تھے. اور اس کے علاوہ آپ ایجپشن سویلائزیشن کو دیکھیں, دنیا کی اور تہذیبوں کو دیکھیں, اللہ تعالیٰ اہل مکہ کو یہ بتا رہے ہیں کہ تم مت سوچو کہ تم بہت بڑے سردار ہو اور بہت طاقتور لوگ ہو, تم سے زیادہ ترقی یافتہ اور طاقتور لوگ دنیا میں گزرے, لیکن تم غور نہیں کرتے. کم اہلکنا من قبلہم من قرن مکناہم فی الارض ما لم نوکل لکم وارسلنا السماء علیہم مدرارا وجعلنا الانہار تجری من تحتہم فاہلکناہم بذنوبہم. ہماری جو ریسرچ ہوتی ہے یا جو کچھ ہم پڑھتے پڑھاتے ہیں اپنی ان سویلائزیشنز کے بارے میں, جو کچھ سکولوں کالجوں میں, یہ معلومات کوئی نئی نہیں, صرف یاد دہانی کے لیے آپ کو سنائی گئی ہیں. اس سے زیادہ بہت کچھ آپ پڑھ چکے ہوں گے, یہ یہاں تک تو پڑھتے ہیں آیت کے اس حصے تک. وجعلنا الانہار تجری من تحتہم, بس یہ ہوتا تھا, یہ ہوتا تھا, یہ ہوتا تھا, اس کے بعد وہ تہذیب ختم ہو گئی. اتنے سال پہلے ختم ہو گئی, اور یہ اسباب تھے. اور صرف چند ایک طبعی اسباب بتا دیے جاتے ہیں. آیت کا آخری حصہ کوئی نہیں پڑھتا کہ اتنے ترقی یافتہ لوگ, اتنے زبردست تجارت کرنے والے, اتنے زبردست ماہر لوگ, ان سب کو کیا ہوا کہ اکٹھے ہی ختم ہو گئے؟ کیوں ہوئے؟ نہ کوئی کیوں کہتا ہے اور نہ کوئی اس کا جواب دیتا ہے. یہ جواب قرآن دیتا ہے, فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ, ہم نے ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کیا. اور پھر کیا ہوا, وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ, ان کے بعد ہم نے اور قومیں اٹھا کھڑی کی. آج آپ بس رہے ہیں انہی کی جگہوں پر, انہی کے آس پاس. اور آج کا انسان بھی کیا سمجھتا ہے کہ میں زیادہ ترقی یافتہ ہوں, میں زیادہ طاقتور ہوں, لیکن وہ بھول جاتا ہے کہ یہ مادی ترقی انسان کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی اگر وہ اپنی اخلاقی تربیت نہیں کرتا, اپنے اعمال کی پرواہ نہیں کرتا. کل آپ نے سورۃ المائدہ کا اینڈ جب پڑھا تو اس وقت آپ کو محسوس ہوا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی عظمت اور کبریائی, اور آخرت کا وہ سارا سین, اللہ تعالیٰ کی کیسی بڑائی کا منظر ہمارے دل میں آ رہا تھا, اور وہ سب کچھ کس طرح محسوس ہو رہا تھا. اور اسی اختتام کے ساتھ پھر اس ابتدا میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی عظمت اور جلال ایسے چھایا ہوا نظر آتا ہے نا. یعنی اصل میں الحمدللہ کے ساتھ ہی یہ ساری چیزیں آگے سارے دلائل آ رہے ہیں کہ اللہ کی تعریف کس لیے, کہ ان ساری قوتوں کا مالک وہ ہے, یہ ساری صفات اس کی ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف تو ہر وقت اور ہر جگہ موجود ہے. اصل خسارے میں وہ لوگ ہیں جو اعراض برتنے والے ہیں. آسمان و زمین بھی قائم ہیں اور لوگ آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں, اور مختلف بستیاں بس رہی ہیں اور تباہ ہو رہی ہیں, لیکن کچھ لوگ ہیں کہ اندھیروں کے مسافر ہیں اور کچھ لوگ روشنی کی طرف آتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی تعریف اپنی جگہ قائم ہے, اصل نقصان اور خسارہ انہی کا ہے جو خود منہ موڑ جائیں, اعراض برتے ہیں. اور اعراض میں یہ بات بھی آتی ہے نا کہ انسان کو پتہ بھی ہے لیکن جان بوجھ کے توجہ ہی نہیں کرنا چاہتا, پہلو تہی کرنا چاہتا ہے. یہاں پر تین انسانی رویوں کا ذکر ملتا ہے. پہلا ہے تمترون, کچھ تو شک میں پڑے ہوئے ہیں. پھر مورزین, جان بوجھ کے منہ موڑ رہے ہیں. اور کچھ اتنے نڈر ہو چکے ہیں کہ پھر یستہزئون کے لیول پہ آ گئے ہیں کہ اعراض کے آگے مذاق بھی اڑا رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْتَاسٍ, اور اگر ہم اتارتے آپ پر ایک کتاب, قرطاسن کاغذ میں, قرطاس قراتیس کی جمع ہے, جس چیز پہ لکھا جائے, خواہ جھلی ہو یا کاغذ یا کوئی بھی چیز, اگر ہم آپ پر ایک کتاب اتارتے جو کاغذ میں لکھی ہوئی ہوتی, فَلَمَسُوهُ, پھر وہ اس کو چھوتے, لمس ہوتا ہے چھونا, بِأَيْدِيهِمْ, اپنے ہاتھ کے ساتھ,
فرمایا اگر اس حالت میں بھی کتاب آسمان سے ہم اتارتے تو یہ انکار کرنے والے پھر بھی انکار کر جاتے، لقال الذین کفروا، البتہ کہتے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان ھذا الا سحر مبین، کہ یہ تو کھلا جادو ہے، یہ تو صریح جادو ہے. وہ اس معجزے کو بھی اور اللہ تعالی کی اس قدرت کو بھی جادو سے تعبیر کرتے. روایات میں آتا ہے کہ عبداللہ بن ابی امیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک مطالبہ پیش کیا اور کہا کہ میں تو آپ پر اس وقت تک ایمان نہیں لا سکتا جب تک میں یہ واقعہ نہ دیکھ لوں کہ آپ آسمان میں چڑھ جائیں، وہاں سے ہمارے سامنے ایک کتاب لائیں جس میں میرا نام لے کر یہ لکھا ہو کہ میں آپ کی تصدیق کروں، پھر میں آپ کو مانوں گا. یعنی اس میں آپ لکھوا کے لائیں کہ عبداللہ کو چاہیے کہ وہ حضور کی تصدیق کرے. اور جب یہ سب کچھ کہہ دیا تو پھر کہنے لگا کہ اگر آپ یہ سب بھی کر دکھائیں تو میں پھر بھی نہیں مانوں گا. لیکن حیرت کی بات ہے کہ یہ شخص بعد میں مسلمان بھی ہو گئے اور اسلام کے مجاہد بن کر اٹھے اور غزوہ طائف میں شہید ہوئے. اس سے ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ بعض اوقات لوگ ضد میں آ کر بڑی بڑی باتیں کہتے ہیں اور آپ ان سے مایوس ہوتے ہیں کہ انہوں نے نہیں ماننا، یہ تو کہہ دیا انہوں نے، لیکن کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کس وقت اللہ تعالیٰ دل پھیر دے. ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں نا، دل تو وہ موڑتا ہے. اس لیے کسی بڑے سے بڑے متکبر اور سرکش انسان سے بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، خیر کی بات بتاتے رہنا چاہیے. ہاں سر پہ سوار نہ ہو، اچھے انداز میں اچھے طریقے سے بات بتاتے رہیں، معلوم نہیں کس دن اثر کر جائے. وقالو، اور انہوں نے کہا، کس نے؟ قریش نے. کیا کہا؟ لولا، کیوں نہیں، انزل علیہ ملک، اس پر کوئی فرشتہ اتارا گیا. کہتے ہیں اس نبی پر کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا. ولو انزلنا ملکن، اگر ہم کوئی فرشتہ اتارتے، لقضی الامر، البتہ فیصلہ کر دیا جاتا کام کا، یعنی تمہاری زندگی تمام ہو جاتی. تم میں اتنا حوصلہ کہاں فرشتہ دیکھو. اگر فرشتہ تمہارے بیچ میں آ کھڑا ہوتا تو تم یوں ہی اس کو دیکھتے رہتے، دیکھ سکتے، تم تو اسی وقت بے ہوش ہو کے ختم ہو جاتے. لقضی الامر ثم لا ينظرون، پھر وہ مہلت نہ دیے جاتے. یعنی ایک مانو تو اس کا کیا ہے کہ لوگ اس سے خوف زدہ ہو جاتے. یہ تو اللہ کا احسان ہے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی کے اندر سے اٹھایا، جیسا کہ سورۃ آل عمران میں آپ پڑھ چکے ہیں، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ کا احسان ہے مومنوں پر کہ اس نے ایک رسول ان کے اندر سے اٹھایا. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے ذرا امیجن کریں، ایک فرشتہ پر پھیلائے لوگوں کے بیچ میں آ کھڑا ہوتا، آؤ لوگوں میں تم کو بتاؤں اللہ کے بارے میں، تو پھر دیکھتے ان کا حال کیا ہوتا. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی دفعہ دیکھا تھا تو وہ افق پہ چھائے ہوئے تھے، 600 پر تھے ان کے. اگر ان کو یہ نظر آتا فرشتہ تو یہ دہشت کے مارے گر جاتے، اور پھر ان کو مہلت نہ ملتی کہ یہ انکار بھی کر سکے. اب تو انسان کو دیکھ کے یہ ہٹ دھرمی دکھا رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں. اگر فرشتے کو اصلی شکل میں دیکھتے تو اتنی مہلت بھی نہ ملتی کہ یہ اس کو جھٹلا سکیں. انبیاء علیہ السلام کے دل بہت مضبوط ہوتے ہیں، اللہ نے ان سے بڑا کام لینا ہوتا تو ان کو حوصلے بھی بہت بڑے دیتے ہیں. اور آپ سوچیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے آنے سے پہلے غار حرا میں ایک لمبے عرصے تک دن رات رہتے تھے. اب ایک پہاڑ کی غار جس میں نہ کوئی دیا نہ چراغ اور نہ کوئی روشنی، اس میں رات کے وقت اکیلے رہنا کہ کوئی دوسرا انسان نہ ہو، یہ معمولی بات ہے. تو ان کے اندر اس ساری ایکسرسائز سے ایک حوصلہ اور ایک ہمت پیدا ہو چکی تھی کہ وہ بڑی بڑی چیزوں کو دیکھ سکیں. لیکن عام انسانوں میں یہ حوصلہ نہیں ہوتا. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ ہم کوئی بڑا کام نہیں کر سکتے، ہم کبھی چھپکلی دیکھ کے ڈر جاتے ہیں، کبھی کاکروچ سے ڈرنے لگتے ہیں، اور کبھی جنوں کے موہوم خوف سے ڈرنے لگتے ہیں کہ مطلب اندھیرے میں تو لازمی جن رہتے ہوں گے. کبھی کسی چیز کا خوف کھاتے ہیں، کبھی کسی چیز کا خوف کھاتے ہیں، تو پھر اسلام کی خدمت کیا کریں گے. بہرحال
فرمایا کہ یہ کیسے لوگ ہیں، کیسے کیسے مطالبے کر رہے ہیں کہ فرشتے آئیں؟ فرمایا اگر فرشتہ آئے تو یہ یہاں ٹھہر نہ سکے۔ اسی طرح کچھ اور لوگ تھے، عبداللہ بن امیہ، نظر بن حارث، نوفل بن خالد، ان لوگوں نے جمع ہو کر ایک دفعہ آپ کی خدمت میں مطالبہ پیش کیا کہ ہم تو آپ پہ جب ایمان لائیں گے جب آپ آسمان سے ایک کتاب لائیں اور اس کے ساتھ چار فرشتے آئیں، ایک نہیں چار آئیں، اور اس کی گواہی دیں کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے آئی ہے اور آپ اللہ کے رسول ہیں، تو جب ہم مانیں گے۔ وقالوا لولا انزل علیہ ملک، اعتراض کرتے ہیں فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا۔ ولو انزلنا ملکاً، اگر ہم فرشتہ اتارتے، لقضی الامر، البتہ کام کا فیصلہ چکا دیا جاتا۔ ثم لا ينظرون، پھر وہ مہلت نہ دیے جاتے۔ ایک اور وجہ، ولو جعلناہ، اور اگر ہم بناتے اس کو، کس کو؟ پیغمبر کو، کیا؟ ملکاً، فرشتہ، تو بھی ضروری تھا، لجعلناہ رجلاً، البتہ بناتے ہم اس کو ایک مرد، یعنی فرشتہ یا تو اصلی شکل میں آتا یا پھر ایک مرد کی شکل میں آتا، اور اگر مرد کی شکل میں آتا تو پھر کیا ہوتا؟ وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ، اس طرح انہیں اسی شبے میں مبتلا کر دیتے جس میں اب یہ مبتلا ہے۔ پھر کہتے نہیں، تم تو انسان ہو، فرشتے ہو ہی نہیں۔ تو دونوں صورتوں میں فرشتے کے آنے کا کچھ بھی فائدہ نہ تھا۔ اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں نا کہ فرشتہ انسانی زبان میں تو گفتگو نہیں کر سکتا تھا، انسانی جذبات کو نہ سمجھ سکتا، انسان کی کیفیت کو، انسان کی کمزوریوں کو نہ جان سکتا، اس لیے اس کے آنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ یہ تو محض کہنے کی باتیں ہیں۔ ہوتا ہی ہے نا کہ جب کوئی بات ہم نے ماننی نہیں ہوتی تو ہم طرح طرح کے اعتراضات شروع کر دیتے ہیں، حجتیں کرنے لگتے ہیں تاکہ دوسرے کا منہ بند کرایا جا سکے۔ اور اگر عام طور پر بھی آپ دیکھیں نا کہ اگر اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو نبی بنا کر بھیجتے اور وہ یہ سب کچھ کرتے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، تو ہم پھر بھی کیا کہتے؟ ایکسکیوز لے جاتے، ہم کہتے وہ تو چونکہ فرشتے تھے اس لیے انہوں نے تو یہ سب کرنا تھا، ہم بیچارے تو رہے انسان، ہم کیسے کریں، اور معاملہ پھر ویسے کا ویسا ہوتا۔ اور ویسے بھی ایمان کو کنڈیشنل نہیں ہونا چاہیے، مشروط نہیں ہونا چاہیے، اگر تم یہ کرو تو میں یہ کروں گا، غیر مشروط۔ ایمان بالغیب تو ہم سے تقاضا بھی یہی کرتا ہے کہ پہچانو اور مان جاؤ، شرطیں نہ رکھو۔ اچھا، اس موقع پہ مجھے وہ واقعہ یاد آ رہا ہے کہ جب ایک دفعہ حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بیٹھے تھے تو لوگ آپ کو دیکھ کر حیران ہو رہے تھے، مگر ایک بھی یہ نہیں پہچانا تھا کہ یہ جبریل علیہ السلام ہیں۔ جب وہ چلے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تم جانتے ہو کہ یہ شخص کون تھا؟ تو آپ نے فرمایا، یہ جبریل تھے جو تمہارے پاس آئے تمہیں تمہارا دین سکھانے کو کہ کس طرح سیکھتے ہیں، طالب علم کیسے بنتے ہیں۔ اور بسا اوقات انسانی شکل میں فرشتے آئے بھی تو پیغمبر پہچان نہیں سکے۔ مثلا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب فرشتے آئے اور انہوں نے کھانا پیش کیا، اگر وہ پہچان لیتے کہ یہ فرشتے ہیں تو کھانا نہیں آفر کرتے، لیکن ان کو اس وقت پتا چلا جب انہوں نے کھانا نہیں کھایا۔ اسی طرح حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بھی آئے نوجوانوں کی شکل میں اور قوم کو پتا نہیں چلا اور انہوں نے ان کو بھی گناہ کی دعوت دے دی۔ اسی طرح حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس بھی انسانی شکل میں آئے تھے۔ حضرت جبریل علیہ السلام دہیہ قلبی ایک صحابی تھے، ان کی شکل میں آپ کے پاس کبھی کبھی آتے تھے۔ تو فرشتہ جب بھی انسان کی شکل میں آئے گا، انسان اس کو پہچان نہ پائے گا، یعنی انسان اس کو انسان ہی سمجھے گا، فرشتہ نہیں سمجھ سکے گا، تو معاملہ تو وہیں کا وہیں رہ جائے گا، پھر مشکل تو حل نہیں ہوگی۔ وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے کئی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا، فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، مگر ان مذاق اڑانے والوں پر آخر کار وہی حقیقت مسلط ہو کر رہی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ استہزاء کس کو کہتے ہیں؟ خلاف عقل اور عجیب سمجھ کر مذاق اڑانا۔ رسولوں کی باتوں کو لوگوں نے خلاف عقل سمجھا اور عجیب بات سمجھی، اس لیے مذاق اڑایا۔ آج بھی تو لوگ کہتے ہیں ہماری عقل میں نہیں آتا یہ بات کیسے ہو سکتی،
اس کے پیچھے تو کوئی لاجک نہیں سمجھ میں آتی. دین کا جب مذاق اڑاتے ہیں تو ایسی ہی باتیں کرتے ہیں نا. تو یہ کوئی نیا قصہ نہیں, یہ کوئی نئی بات نہیں, پہلے بھی ایسے ہوتا رہا. لوگوں نے پیغمبروں کا مذاق اڑایا, پھر ہوا کیا کہ جس چیز کا وہ مذاق اڑاتے تھے یعنی عذاب وغیرہ, جب پیغمبر کہتے کہ مان جاؤ ورنہ عذاب آئے گا اور وہ عذاب ہی کا مذاق اڑاتے تو وہی عذاب ان پر آ کر رہتا. حاق بہم, حاق کا لفظ جو ہے اس کا معنی ہے گھیر لیا, احاطہ کر لیا, چھا گئے. حاق یہی قصے. اور پھر بالذین سخرو, سخرو کیا ہوتا ہے؟ سین خیرے, کسی کے عیب بیان کر کے ازراہ حکارت مذاق اڑانا, یعنی جو ان میں سے حقیر سمجھ کر مذاق اڑاتے تھے ان کو اسی چیز نے آ گھیرا. قل سیرو فی الارض, کہہ دیجئے زمین میں چل پھر کے دیکھو. اہل مکہ کو کہا جا رہا ہے کہ ذرا زمین میں گھوم پھر کے دیکھو. ثم منظرو, پھر دیکھو. کیف کان عاقبۃ المکذبین, کس طرح ہوا انجام جھٹلانے والوں کا. ان سے کہو ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھو جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا ہے, یعنی گزری ہوئی قوموں کے آثار قدیمہ اور ان کے تاریخی افسانے پڑھ کر دیکھو, ان کے کھنڈرات کو دیکھو کہ یہ ساری قومیں کس عبرتناک انجام سے دوچار ہوئیں. قل سیرو فی الارض, کہہ دیجئے چل پھر کے دیکھو زمین میں. ثم منظرو, پھر دیکھو. کیف کان عاقبۃ المکذبین, کیسے ہوا تھا انجام جھٹلانے والوں کا, ان پہ کیا گزری, کیوں گزری. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.